کرے گا اور اونچی آواز سے درود پاک پڑھ کے سنائے گا مل کے پڑھئے پڑھئے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد جس کو میرے حضور چاہے بھئی عقیدے والا اللہ کرے کہ جس کا جتنا پکا عقیدہ ہو جو اونچی آواز سے ہاتھ بلند کر کے بولے مولا جس کی آواز جتنی بلند ہو پہلا عمرے کا پیکج اسی عاشق کا نکل آئے دیکھتا ہوں کون ہاتھ لہرا کے کہتا ہے جس چادر پہ بلا دیا گیا جس چادر پہ بنا دیا جس چادر پہ بلا دیا جس کتنے مہرے ہیں
جو سمجھتا ہے کہ سیدہ نال نسبت ہو گئی دنیا تے آخرت بیڑا پا رہے انشاءاللہ جدا ہے یقین اس گل تے اے شیر سنے گا محبت دے نال کہ میں تو کیا مجھے کیا بندی میں تھا کیا مجھے کیا بندی آج کتنے عمرے کے پیکج ہیں ماشاءاللہ بڑے بندے بولے نے یار سبحان اللہ کتنے عمرے کے پیکج ہیں دو چار بول بول پہ سب کو نہیں پتا کتنے ہیں ذرا چار یاروں کی نسبت سے بتائیں نا کتنے پیکج ہیں چار لیکن یہاں تو شکیل بھائی جانے والے 4000 سے کئی زیادہ ہیں 4000 سے کئی زیادہ ہیں پیکج ہیں چار اب چنا وہی جائے گا کہ جو مدینے مدینے شریف کی عظمت پہ قربان ہو جائے گا جو تڑپے گا مدینہ پاک جانے کے لیے مصرع پیش کر رہا ہوں مجھے یاد ہے جب میں پچھلی دفعہ اس سٹیج پہ آیا تھا تو یہاں پہ عمرے کی قرآن دازی کے وقت جو اشعار میں نے پڑھے تھے اور دیوانے مچل مچل کے جس طرح روئے تھے اور جس طرح جھومے تھے آج کرم ہو جائے مصرع پیش کر رہا ہوں جا کے دل پہ لگے بات تو جو چاہتا ہے کہ مدینہ سے بلاوا آ جائے ٹکٹ نکل جائے وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہے گا اللہ کرے جدا پہلا ٹکٹ نکلے وہ جھوم کے کہے قسمت میں میری
چار عمرے دے پیکج نے بھیجنے دے تانوں انشاءاللہ ہتھاں نوں بلند کر کے جو چاندے اج کرم ہو جائے اونچی آواز نال جتھے میرے Oh,
होगी, अब धड़कने बहुत तेज होंगी। हाय भाई धक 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 धक, दिल धड़क रहे होंगे, हर एक का दिल यही कर रहा होगा कि या रसूल अल्लाह मेरा नाम पुकार लिया जाए, मेरा नाम ले लिया जाए कि मुझे बुलावा आया है। और पता है जिसका नाम लिया जाएगा अमजद शाह जी, मेरे अफजल साहब, जिसका नाम लिया जाएगा नेमत शाह जी क़िबला, वो क्या कहेगा कि मैं किस किस को चलना है, किस किस को जाना है मदीने, जिसको मदीने जाना है हाथ नीचे ना हो, हाथों की जियारत करवाएगा, हाथ लहरा लहरा के बोलेगा आओ मदीने चले, आओ मदीने याद रखो अगर हो, याद रखो अगर हो, याद रखो
علی بن گزمان نے کوئی پیر میرا میں نو علی بن گزمان نے سیدوں کے چہروں کا دیدار کر کے ان عاشقوں کے چہروں کا دیدار کر کے میرے لال شہباز قلندر کے عرس کے دنوں میں ہاتھوں کو اٹھا کے کہنا ہے سنا لگتا ہے علی والا قادری صاحب بہت اچھا پڑھتے ہیں لیکن میرے پاس جو شیڈول پہ ٹائم ہے اسی ٹائم کے مطابق میری مجبوری ہے کہ میں نے محفل کو لے کے چلنا ہے. میں آج آپ دوستوں کو ایک چھوٹی سی محبت دینا چاہتا ہوں کہ مدینے بندہ ہر کوئی نہیں جا سکتا جب تک کمپنی والے خود کرم نہ فرمائیں. رات کل بات ہوئی میری مہر افضل شہزاد بھائی سے تو مجھے میں بھی کہنے کا کافی